जनाब, अब आपके साथ हम दोबारा स्क्रीन शेयर करते हैं। कुछ आयतें मैं पढ़ देती हूँ। वो तमाम आयतें वो हैं जो आप पहले जिनसे गुजर चुके हैं, जिनकी तफसीर भी आप पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो बस उनको गो थ्रू करते हैं, उनकी ट्रांसलेशन देखते हैं, उसके बाद हम क्लास को एंड करते हैं। ठीक है जनाब, आई होप के बाकी पार्टिसिपेंट्स भी जल्दी जल्दी कनेक्ट कर लें। जी जनाब, आयत नंबर 160 सूरतुल आराफ। वक़त्तअनाहुमुस नतई अशरता अज़बातन उमामा। क्या बात हो रही है ये? वक़त्तअनाहुम, इसको देख लेते हैं। और तकसीम कर दिया था हमने उनको। इस वर्ड को थोड़ा सा फोकस कीजिए, वाह को हटा अलग कीजिए और वाह हो गया। और आखिर में आपको ग्रे से नजर आ रहा होगा ना। ना मीन्स हम। ठीक है, ये अल्लाह सुब्हाना व तआला किसके लिए बात कर रहे हैं? अपने लिए। हम उनको। ठीक है, बीच में क्या बच रहा है? रूट लेटर्स बच रहे हैं जो ओरिजिनल वर्ड है। क़त, यानी कौफ तो आइन इसके रूट लेटर्स हैं। क़ता यानी तकसीम कर देना। ठीक है, अच्छा अब इसको आप देख लीजिए, ये किस किस तरह किन किन मोल्ड्स में कुरान में इस्तेमाल हुआ है। तो आप देख लीजिए, वतक़त्तअत क़ातिअतन तुक़त्तअ व यक़तऊन क़िताअन बिक़ित्अन मक़तू मक़तूअ। ठीक है, ये अब आपके लिए ये वर्ड अब इंशाल्लाह जब आप पढ़ेंगे नया नहीं होगा। और तकसीम कर दिया था हमने उनको। अच्छा, इस नता इस नाइन से है, जैसे दो नंबर, यानी जो हम पढ़ते हैं ना, वाहिद इस्नाइन। इस्नाइन अरबी में किसको कहा जाता है? जो नंबर 2 डिजिट है, गिनती में 2 नंबर को। ठीक है, इस्नाइन कहा जाता है। जैसे आप यौमुल अहद कहते हैं, यौमुल इस्नाइन कहते हैं, मंडे को कहा जाता है यौमुल इस्नाइन। ठीक है, क्योंकि दूसरा दिन होता है वो हफ्ते का। तो सा, नून, या इसके रूट लेटर्स हैं। और आप देख लीजिए ये किस किस तरह यूज हुआ है। सानिया, मसना, अलमसानी, यस्नून, यस्तन, यस्तस्नून, इस नता अशरा, ये आप पहले भी पढ़ चुके हैं। ठीक है, नया नहीं है आपके लिए। अशरा यहाँ भी इसके साथ है, यानी 2 और 10। 2 और 10 मिलकर क्या बन गए? 12। ये आप सूरह बकरा में सब डिटेल्स पढ़ चुके हैं। अज़बातन, अज़बातन, सीन बा ता इसके रूट लेटर्स हैं। और वल अज़बात, ये 5 टाइम्स एज नाउन यूज हुआ है कुरान में। ठीक है, तो और तकसीम कर दिया था हमने उनको 12 कबीलों में। ठीक है, याद है ना आपको? उममा, ग्रोह बनाकर। व औहाइना, व औहाइना, वाव अलग कर दीजिए, आखिर का नून अलिफ ना अलग कर दीजिए, बीच में औहाई बच रहा है। वो उसके रूट लेटर्स क्या है? वाव, हा, या, वही से है ये। ठीक है, और वही की हमने इला, अभी जो आपसे मैंने क्वेश्चन किया था ना, इलैया, वो ये वाला इला था। ओके, इलैया हो जाता है मेरी तरफ। ठीक है, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया, मेरी तरफ। ओके, ये इला किसकी तरफ इशारा कर रहा है? मूसा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, इला मूसा की, मूसा की तरफ। इजिस तस्काहु, इस जब, उसके बाद क्या है? तस्काहु, पानी मांगा उसने। नया वर्ड नहीं है ये आपके लिए। सीन, कौफ, या इसके रूट लेटर्स है। ठीक है, और शुरू में जो सीन है, आप देख रहे हैं ना, हमजा के बाद सीन भी है, उसके बाद ता सीन कौफ है। तो शुरू का जो सीन और
تا ہے. تو اگر آپ کو یاد ہو ہم نے اس کی ڈیٹیلز پڑھی تھی. جب آپ کہتے ہیں استغفار استغفر اللہ, ٹھیک ہے, تو آپ تلاش کرتے ہیں نا, اللہ کی بخشش مانگتے ہیں نا, تو سین اور تا مانگنے کو, تلاش کرنے کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور ہو اس سے. اوکے, تو پانی مانگا اس سے, قوم ہو کس نے, قوم قوم نے, ہو اس کی قوم نے, اند رب بی اسوا کا, اند رب, اچھا, ان ہو گیا کہ, دورابا, یہ جو لکھا ہوا ہے نا دود رو با اس کے روٹ لیٹرز ہیں. دورابا اس کا مطلب مارنا ہوتا ہے, اس کا مطلب سونا بھی ہوتا ہے. تو آپ پریشان نہیں ہو جائیے گا کہ کبھی اس کا مطلب سونا ہے, کبھی ایک ورڈ کے روٹ لیٹر سے مختلف ورڈز بن سکتے ہیں اور ایک ہی ورڈ کے مختلف میننگز بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. انت رب بی اسوا کا, اسوا کیا ہے, آئین سواد واو اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اسا جو ان کی لکڑی, جو ان کی ڈنڈی ہوا کرتی تھی, لاٹھی کہہ لیں آپ, ڈنڈی کہہ لیں, ٹھیک ہے. بی ہو گیا کے ساتھ, اسوا اسا, ٹھیک ہے, اور کا اپنا, اپنا اسا, جب انہوں نے مارا اپنا اسا, بھی اسوا کل حجر, حجر آپ سب جانتے ہیں پتھر کے لیے استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. فم بجسد, فم بجسد اس کو دیکھ لیجئے, فا الگ لیجئے, با جو چشمہ جس کو آپ چشمہ جس کو آپ پونڈ بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو چشمے پھوٹ پڑے, قد تحقیق, علما جان لیا, کلو اناسن, کل ہر, اناس ناس یعنی انس ناس اسی سے ہے, ہر شخص نے, گروہ نے جان لیا, مشربہم, مشرب شین ربا اس کے روٹ لیٹرز ہیں, یعنی مشربہم پینے کی جگہ, ٹھیک ہے. اپنا اپنا گھاٹ جو ہے وہ ان لوگوں نے تحقیق جان لیا. اس کے بعد وَظَلَّلْنَا, وَظَلَّلْنَا اور سایہ کیا ہم نے, روٹ لیٹر زو لام لام سائے کے لیے استعمال ہوتا ہے, نیا نہیں ہے آپ کے لیے. ذلیلا فضلوا وَظَلَّلْنَا ذُلَلٍ ذلہ سب اسی سے ہے. اور سایہ کیا علیہ ہم نے, علیہم الغمام ان پر بادلوں کا, غمامہ روٹ لیٹرز غائن میم میم, غم چھا جانا, اندھیرا, ایسے بادل جو اتنے گہرے ہوں کہ جس سے اندھیرا ہو جائے, ٹھیک ہے. اور ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ کیا, وَأَنزَلْنَا اور نازل کیا ہم نے, علیہم المنّا ان پر, اب کس کی بات شروع ہو گئی, منّا والسلویٰ, من و سلوہ کی بات ہو رہی ہے جو آسمان سے ان لوگوں کے لیے کھانا اترا کرتا تھا. کلو کھاؤ, من طیباتی, من سے, طیبات پاکیزہ چیزوں, ما رزقناکم جو دیں ہم نے تم کو, وما اور نہیں, ظلمونا ہم نے ظلم کیا, ولیکن پر لیکن, کانو تھے وہ, انفسہم یظلمون اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے تھے وہ. اللہ اکبر. اور ہم نے ان کو یعنی بنی اسرائیل کو 12 خاندانوں میں اس طرح تقسیم کر دیا تھا کہ وہ الگ الگ یعنی انتظامی جماعتوں کی صورت اختیار کر گئے, 12 جماعتیں بن گئیں, ٹھیک ہے. اور جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان سے پانی مانگا تو ہم نے ان کو وحی کے ذریعے حکم دیا کہ اپنی لاٹھی فلاں پتھر پر مارو. چنانچہ اس پتھر سے, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عصا کی بات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. چنانچہ اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے. ٹھیک ہے, یہ سب وہ ڈیٹیلز ہیں جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے جناب.
ہر خاندان کو اپنے پانی پینے کی جگہ معلوم ہو گئی اور ہم نے ان کو بادل کا سایہ دیا اور ہم نے ان پر منو سلوا یہ کہہ کر اتارا کہ کھاؤ وہ پاکیزہ رزق جو ہم نے تمہیں دیا ہے، اور اس کے باوجود انہوں نے ناشکری کی۔ آپ کو یاد ہے نا انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا تھا؟ منو سلوا کو انہوں نے اگلے دن کے لیے بچا کے رکھنا شروع کر دیا تھا۔ یعنی جو رب آپ کو ایک بنجر زمین سے چشمے پھوٹ رہے ہیں، آپ کے لیے پانی کا انتظام کر رہا ہے، آپ کے لیے سائے کا انتظام کر رہا ہے، آپ کے لیے بنا بنایا ریڈی میڈ کھانا آپ کے لیے آسمان سے اتر رہا ہے، اس کے باوجود توکل کا اور تقوی کا یہ حال کہ اس کو بچا بچا کے رکھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے ہمارا کوئی نقصان نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے۔ کتنا ایزیلی اس آیت کو ہم آج کے سینیریو سے ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ ہم کیا کچھ نہیں بچاتے کل کے لیے؟ کیا حالات ہوتے ہیں ہمارے فریج کے، اور خاص طور سے آج کل تو ہم بقرعید سے تازہ تازہ فارغ ہوئے ہیں، کیا حالات ہیں ہمارے فریج کے، فریزر کے، کیا حال ہے ہماری کبرڈز کے، ہمارے شو ریکس پہ جوتوں کے جو انبار ہیں، ہماری کبرڈز میں گھر کے کپڑوں سے روز مرہ کے پہننے کے کپڑوں سے لے کر پارٹی ویئر تک جو حالات ہیں ہم سب خود جانتے ہیں کہ کیا ہم اس کنڈیشن میں ہیں کہ اگر ابھی ہم سے یہ کہا جائے کہ بس فوراً پیکنگ کیجیے نکلنا ہے تو کس قدر مشکل کھڑی ہو جاتی ہے ہمارے سامنے یہ سوچنے کے لیے کہ کیا رکھنا ہے اور کیا چھوڑنا ہے۔ الحمدللہ ہمارا شمار اچھا کھانے والوں میں، اچھا پہننے والوں میں، اچھی پرسکون زندگی لگژریس لائف گزارنے والوں میں الحمدللہ ہے۔ اور شکر کا کیا عالم ہے، یہ سوال ہمیں اپنے آپ سے خود کرنا ہے کہ کیا ہمارا دن شکوہ شکایت اور جو کچھ نہیں ہے اس کے بارے میں خیال کرتے اور شکوہ کرتے گزرتا ہے، یا ہر وہ نوالا جو ہم اپنے ہاتھ سے اپنے منہ میں لے کے جاتے ہیں اللہ کے اذن سے، ہر وہ کھانا، ہر کھانے کے ساتھ ہمیں لوازمات چاہیے ہوتے ہیں۔ سادہ کھانا تو ہم آپ پسند بھی نہیں کرتے ہیں آپ اور میں۔ اگر آپ کی ٹیبل پہ صرف دال اور ایک چپاتی ہو تو اس کو پسند نہیں کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ لوازمات چاہیے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ اچار بھی چاہیے، چٹنی بھی چاہیے، سلاد بھی چاہیے، سب کچھ چاہیے۔ تو اب اگر ہم اس کو یہ سوچ کے پڑھیں گے کہ یہ تو بات بنی اسرائیل کی ہو رہی ہے، یہ تو بات حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی ہو رہی ہے، تو یہ پھر ہم اس کو اس نظر سے پھر ہم نہیں پڑھ رہے جو درکار ہے، جو غور و فکر درکار ہے۔ تو ان لوگوں نے خود اپنی جان پر ظلم کیا اور یقین جانیے ہم بھی خود اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ظالم لوگوں میں شامل نہ فرمائے، بچا لے ہمیں ظالم قوم کے ساتھ ہونے میں، اور خود اپنے نفس پر ظلم کرنے والا نہ بنائے ہم پر، ہمیں اپنے امان میں کر لے اللہ پاک۔ اللہم لا تجعلنا مع القوم الظالمین۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا، ویری سمپل، اسکنوا آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اور جب کہا گیا ان سے بس جاؤ، رہ جاؤ، سین کاف نون، سکنا، سکینت بھی اسی سے ہے، سکون بھی اسی سے ہے، ٹھیک ہے، مسکن بھی اسی سے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، سکنا، اسکن، سکینہ، سکینہ، ومساکن، والمسکنہ، مسکونہ، وَلَنُسْكِنَنَّكُمْ، ٹھیک ہے، یہ اب آپ کے لیے نیا نہیں ہوگا انشاءاللہ، جب بھی آپ پڑھیں گے تو وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، بس جاؤ، رہ جاؤ اس بستی میں، قریہ بستی، وَقُلُوا مِنْهَا، اور کھاؤ اس میں سے، حیثو
जहां से तुम चाहो तुम, वकूलू वाव अलिफ है आखिर में, रिप्रेजेंटिंग प्लूरल ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है। वकूलू और कहो, हित्ततो हित्ता, वदखुलुल बाबा और दाखिल हो जाओ दरवाजे में, सुज्जदन सजदा करते हुए। अच्छा, हित्ततुन किसी को याद है इसका मीनिंग क्या था? जी जनाब, किसी को याद है? हाँ, तो इसके रूट लेटर्स हैं। 2 times as noun, once in सूरह बकरा, second in सूरतुल आराफ, जो कि हम आज पढ़ रहे हैं। दिस इज द सेकंड टाइम, ठीक है, ये इस्तेमाल हो रहा है कुरान में। हित्ततुन, और हमने इसकी मायने पढ़े थे डिटेल से। ये आप ही बताएंगे मुझे, क्या कहते हुए, क्या कहा गया था उनसे, क्या कहते हुए दाखिल होना है? और दाखिल हो जाओ अलबाबा दरवाजे में, सुज्जदन सजदा करते हुए, नगफिर हम बख्श देंगे, लकुम तुम्हारे लिए, खतीआतिकुम तुम्हारी खताओं को, सनजीदु वेरी इजी ज्यादा से है, जाए या दाल इसके रूट लेटर्स हैं, सीन अनकरीब रिप्रेजेंटिंग अनकरीब, मजीद इसी से है, ज्यादा इसी से है, फजादहुमुल्लाहु ज्यादा सब इसी से है, अजदादु। ओके, तो सनजीदुल मुहसिनीन अनकरीब हम ज्यादा कर देंगे एहसान करने वालों को। और वो वाक़यात करो जब उनसे कहा गया था कि इस बस्ती में जाकर बस जाओ। देखें, यहाँ मीनिंग आ गया जो मैंने आपसे सवाल किया था, और ये मैं आपको होमवर्क देना चाह रही थी। और उसमें जहां से चाहो खाओ, और ये कहते हुए जाना कि या अल्लाह हम आपकी बख्शिश के तलबगार हैं। समझ गए आप? हित्ततुन क्या है? ठीक है, इस्तगफार है, तौबा करते हुए उनको एंटर होना था, और बस्ती के दरवाजे में झुके हुए सरों के साथ, सर झुका के दाखिल होना, अकड़ के नहीं, अल्लाह की हम्दो सना करते हुए, तौबा करते हुए। तो हम तुम्हारी खताएं माफ कर देंगे, ये है तौबा। आप समझ रहे हैं? एलिमिनेट, डिलीट हो जाती हैं फॉर एवर आपकी पिछली खताएं, सच्चे दिल से जब हम तौबा करते हैं। और नेकी करने वालों को, जो हम यहाँ आपने पढ़ा ना, सनजीदुल मुहसिनीन, ये क्या बात हो रही है? यानी हम ज्यादा कर देंगे उनको, यानी सवाब में सवाब ज्यादा पहुंचेगा उनको, नेकी करने वालों को। सच्चे दिल से तौबा करना भी तो एक नेकी है ना, ठीक है। अच्छा, सब वही बातें जो आप पढ़ चुके हैं। फबद्दलल वेरी इजी, बस बदल दिया, फबद्दलल लजीना बदल दिया उन लोगों ने, ज़ुलमू जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, कौलन बात को। आप में से किसी को याद है हित्तत उनको उन्होंने क्या कह के एंटर हुए थे? वो किसी को याद है? ये दे दो होमवर्क। ये हित्तत उनको उन्होंने चेंज करके क्या, लैया जो हमने पढ़ा था, जबान को मोड़ तोड़ के पेश करने लगते थे वो बात को। और आप देखें किसके आगे, ये कैसा तवक्कल है जहां इंसान को ये नहीं पता कि हमारे लम्हे लम्हे से हमारा रब्बुल आलमीन वाकिफ है। तो क्या जबान को मोड़ देने से, लफ्ज को बदल देने से वो बेखबर तो नहीं है? वो तो बाखबर है। तो जिन्होंने जुल्म किया उन्होंने बदल डाला, कौलन बात को, गैरल्लज़ी सवाए इसके, यानी जो उसके सिवा बात थी वो कही गई। क़ील लहुम जो कही गई थी उनको, फ़अरसलना तो भेजा हमने, अलैहिम रिजज़न, रिजज़न इंतहाई जलील कर देने वाला अजाब, ठीक है, उन पर, मिनस समाई आसमान से, बिमा कानू बवजह इसके जो थे वो, यज़लिमून जुल्म करते। फिर हुआ ये कि जो बात उनसे कही गई थी उनमें से जालिम लोगों ने इसे बदल कर दूसरी बात बना डाली, तब हमने उनकी मुसलसल ज्यादतियों की वजह से उन पर आसमान से अजाब भेजा। अब अगर हम काउंट करने बैठ जाएं तो आप सोचें, ये अब काउंट करना भी मुश्किल हो रहा है कि बार बार ये गुनाह करते, बार बार ये तौबा करते, और फिर दोबारा उससे बदतर गुनाह कर देते, और फिर अजाब के मुस्तहक हो जाते।
ये कैसी कौम थी? ठीक है, तो होमवर्क आपका क्या है? अब आपको फाइंड आउट करना है कि हित्तत उनको चेंज करके इन्होंने क्या बदल के कहा था। ठीक है, आयत नंबर 163, दिस इज द लास्ट आया फॉर टुडेज क्लास। ठीक है जनाब, आई नो आज का थोड़ा सा लेंदी हो गया है, but I am very hopeful कि you people are keeping your hopes and your interest level high इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह। वस्अलहुम, वस्अलहुम, वाव को अलग कर दीजिए, आखिर के हुम को अलग कर दीजिए, बीच में क्या बच रहा है? सीन, हमजा, लाम। सअला सवाल के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, सअलतुम वस्साइलीन बिसुआल, सुलका मसऊलन, तसाअलून, सब इसी से है। ठीक है, तो और पूछो उनसे, यानी सवाल करो उनसे, अनिल अनिल करियती, बारे में, किसके बारे में? बस्ती के बारे में, अल्लती, वो जो, कानत थी, हादिरतल बहर, यानी किनारे, रूबरू समंदर के किनारे जो बस्ती मौजूद थी उसके बारे में सवाल करो। इस यादूना, जब वो ज्यादती करते थे, फिस सबती, कौन सा वाकया आ रहा है? किसी के समझ में आया ये जो हमने सूरह बकरा में पढ़ा था? जी जनाब, एनीबडी, कौन सा वाकया शुरू हो रहा है ये? हफ्ते के दिन शिकार करने को जो मना किया। बारकल्लाहु फीकी राइया, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। सब्त, यौमुल सब्त हफ्ते को कहा जाता है अरबी में। ठीक है जनाब, ओके, यौमुल जुमा, यौमुल खमीस, यौमुल अरबा, अरबा वेडनेसडे के लिए, ओके, यौमुल इस्नैन मंडे के लिए, यौमुल सुलासा ट्यूसडे के लिए। ओके जनाब, ये सब चीजें भी सुनते रहा करें, कान पे पड़ती रहनी चाहिए। ठीक है, तो वो ज्यादती करते थे हफ्ते के बारे में, सब्त के बारे में। इस जब तातीहिम, ताती आपके समझ में आ रहा होगा, अताया से, हमजा ताया, आप बारहा पढ़ चुके हैं इसको। ठीक है, व ईता, फातू, लाआतिन, मातिया। ओके जनाब, तो ये सब किससे है? अताया से, हमजा ताया, आती थी उनके पास। हीतानुहुम, हीतानुहुम, हा वाव ता, हौत, किसके लिए है ये? 5 टाइम्स इस्तेमाल हुआ है कुरान में मछली के लिए। हीतानु, मछलियां, हुम, उनकी, उनकी मछलियां, यौमा सबतिहिम, किस दिन? हफ्ते के दिन। शुर्रअन, शुर्रअन, जाहिर होकर। शीन रॉ आइन, इसके रूट लेटर्स हैं, देख लीजिए आप। शरआ, शरीआ, शुर्रअन, जैसे अभी यहाँ इस्तेमाल हुआ है, शिरअन, यानी जाहिर होना। ठीक है, तो जाहिर होकर मछलियां उनके सामने किस दिन आती थी? हफ्ते के दिन। अभी हम पढ़ते हैं इसकी डिटेल। व यौमा ला यस्बितून, यानी और जिस दिन ना हफ्ता होता, ला तातीहिम। अब आप देखें, ये चीज आपने इस तरह लफ्जों में सूरह बकरा में नहीं पढ़ी है। हफ्ते का जिक्र तो हुआ है मगर इस तरह जैसे यहाँ हुआ है वहां नहीं हुआ है। ठीक है, यानी हफ्ते के दिन जिस दिन मना किया गया था उस दिन तो इतना वो उछल कूद कर रही होती थी दरिया पर, और बाकी दिनों में गायब। ला तातीहिम, नहीं आती थी। कजालिक, इसी तरह। नबलूहुम, नबलू, रूट लेटर्स कोई बता दे मुझे जल्दी से। शुरू का मैं हेल्प कर देती हूँ, बालाम, नून अलग वाव। कर दीजिए। बालाम, आखिर का क्या कह रही हैं? वाव, हाँ, बालाम, वाओ, वाव। आई होप यही जी कहा जी, है आपने। बालाम, बारकल्लाहु वाव। फीकी, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। ठीक है जनाब, यानी ये किससे है? बला से। बालाम, वाव, बलू, हम आजमाइश, बला क्या है? आजमाइश। ठीक है, हम आजमाइश में डाल रहे थे हम उनको, शुरू का नून हम के लिए है। ऑल राइट,
آپ دیکھیں بلا ولا نبلونکم، اور البتہ ہم ضرور آزمائیں گے تم سب کو، مبتلیکم لتبلون اور ابتلا، ٹھیک ہے. تو ہم آزمائش میں ڈال رہے تھے ان کو، بما کانو بوجہ اس کے جو تھے وہ یفسقون وہ نافرمانی کرتے. فا سین قاف آر دا روٹ لیٹرز فسق. اور ان سے اس بستی کے بارے میں پوچھو جو سمندر کے کنارے آباد تھی، جب وہ سبت یعنی سنیچر کے معاملے میں زیادتیاں کرتے تھے. جب ان کے سمندر کی مچھلیاں سنیچر کے دن تو اچھل اچھل کر سامنے آتی تھیں، اور جب وہ سنیچر کا دن نہ منا رہے ہوتے تھے تو وہ نہیں آتی تھی. اس طرح ان کی مسلسل نافرمانیوں کی وجہ سے ہم انہیں آزماتے تھے. آپ دیکھیں آزمائش اس طرح بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کو عام طور پہ آپ اپنی روزمرہ کی زندگی سے اس کو ریلیٹ کیجئے کہ اگر آپ کو وہ واقعہ یاد ہو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام جنگ کے لیے نکلے تھے، غزوہ تھی، اور اس میں صحابہ اکرام کے سامنے پانی تھا، نہر تھی، مگر ان کو سیر ہو کر پانی پی لینے کی اجازت نہیں تھی، ایک گھونٹ، ٹھیک ہے. اسی طرح آپ دیکھیں جب آپ بہت باہر سے بچے تھے، تھک ہار کر کھیلتے بھاگتے دوڑتے ہوئے آتے، ان کا سانس بھی ابھی نہیں سمایا ہوتا ہے ٹھیک سے، تو بڑے ہمیشہ کیا کہتے ہیں، ہم کیا کہتے ہیں، فوراً ایک ساتھ بیٹا بھر بھر کے پانی پینا نہ شروع کرو، آتے ہی ساتھ ابھی تھوڑا سانس تھمنے دو، تھوڑا باڈی ریلیکس ہو جائے، اس کے بعد ایک ایک گھونٹ کر کے آہستہ آہستہ. تو اب اسی بات کو اگر کوئی ایکسپٹ نہ کرے اور اس پر عمل نہ کرے تو، اور جن لوگوں نے اس غزوہ کے دوران بھی جن لوگوں نے پانی سیر ہو کے پی لیا تھا، ان کا کیا حال ہوا تھا کہ پھر وہ آگے اس قابل نہیں رہ گئے تھے کہ وہ شریک ہو سکے جنگ میں. تو یہ ہم کس کے اوپر ظلم کرتے ہیں؟ اپنے نفس کے اوپر. یہی ہے نفس پر ظلم کہ جو ہمیں حکم دیے گئے ہیں ان کو نہ ماننا، یہی ہے ظلم. یہی ہے ظلم کہ اندھیرا ہو چکا ہے اور ہم سونے کے لیے تیار نہیں ہوتے. آرٹیفیشل لائٹس آن کر لیتے ہیں، ہم پوری رات جاگتے ہیں بہت خوشی خوشی. یہ اپنے نفس کے اوپر ہی ظلم ہے. اور صبح کی روشنی جب ہے تو ہم اندھیرے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جب نیچرل لائٹ موجود ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تو ہم اندھیرے کرنے کی کوشش کرتے ہیں سونے کے لیے. تو یہ سب کچھ اپنے نفس پر ظلم ہی ہے. اب آپ اس آیت سے ریلیٹ کیجئے اور اس کو صرف یہ نہ سمجھیں کہ یہ بنی اسرائیل کے لیے ہے. انہوں نے کیا حرکت کری تھی کہ یہ لوگ، ان لوگوں کی جو یہ بستی ہے یہ بحر قلزم کے کنارے واقع تھی، ٹھیک ہے، جس کا نام ایلا تھا. مدین اور طور کے درمیان یہ شہر تھا، ٹھیک ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس بستی کا نام ہی جو ہے وہ مدین تھا. اور ایک قول یہ بھی آپ کو کہیں ملے گا کہ اس کا نام متنا تھا. تو آپ کو ان بحث میں نہیں پڑھنا ہے، ان تمام مباحث میں. یہ مدین اور اینونا کے درمیان تھا. انہیں حکم ملا کہ یہ ہفتے کے دن کی حرمت کریں اور اس دن شکار نہ کھیلیں، مچھلی نہ پکڑیں. اچھا، ادھر مچھلیوں کی بحکم الہی یہ حالت ہوئی کہ ہفتے والے دن تو چڑھتی چلی آتی تھیں کھلم کھلا، جو جسے کہتے ہیں نا ڈائیوز لگانا، تو تیرتی پھرتی تھیں، ایک سم سے دوسری طرف جانا، دوسری سم سے اس طرف آنا. اور جب ہفتہ نہ ہونا تو ایک مچھلی نہ نظر آتی، بلکہ تلاش پر بھی ہاتھ نہ لگتی. یہ تھی آزمائش. مچھلیاں ہیں تو شکار منع، اور شکار جائز ہے تو مچھلیاں ندارت. تو چونکہ یہ لوگ فاسق اور بے حکم تھے اور اس لیے ہم نے ان کو اسی طرح آزمایا. آخر کار ان لوگوں نے ہیلا سازی شروع کی، ایسے اسباب جمع کرنے شروع کیے جو باطن ہیں، اور اس حرام کام کا ذریعہ بن گئے یہ لوگ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہودیوں کی طرح ہیلے کر کے ذرا سی دیر کے لیے اللہ کے حرام کو حلال نہ کر لینا تم، اور
साथ में इन लोगों ने क्या काम शुरू किया था कि कुछ क्या करते थे कि उससे पहले जब मछलियां नजर आ रही होती थी, मतलब हफ्ते के दिन, तो उनमें से जितनी मछलियां उनको पकड़नी होती थी पकड़ के उनके कांटे अटकाकर उनको दरिया में ही छोड़ दिया करते थे, ठीक है। और फिर अगले दिन आकर जब उनको इजाजत हो जाती थी शिकार की, तो क्या कहते थे कि ये तो हमने आज शिकार किया है। इसी तरह कुछ लोग जाल डाल के छोड़ दिया करते थे कि निकालेंगे आज नहीं, हफ्ते वाले दिन नहीं, निकालेंगे अगले दिन। तो इस तरह इन्होंने हराम को हलाल करने की कोशिश करी, ठीक है। तो फिर इसके बाद जो वाकयात होंगे ये उस कौम के बारे में होंगे, यानी इसमें से फिर 3 ग्रोह बन जाएंगे। एक वो लोग जो इनका साथ देंगे, यानी वो उस दिन शिकार करके मगर उसको निकालेंगे नहीं पानी में से, और अल्लाह सुब्हाना व तआला के हुक्म की खिलाफ वर्जी करेंगे, ठीक है। फिर वो लोग होंगे, एक ग्रोह वो होगा जो कहेगा नहीं ऐसा नहीं करना है, ये गलत है, ये तुम किसकी आंखों पे पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हो, ये रोकने की कोशिश करेंगे और खुद को भी रोके रखेंगे। और फिर कुछ वो लोग होंगे जो खुद तो नहीं करेंगे लेकिन रोकेंगे भी नहीं, ताकि दोनों पार्टीज की नजरों में अच्छे बने रहें। ये है मुनाफिकत। इसके लिए मना किया गया है सख्ती से दीन में कि जहां तुम्हारे दीन के खिलाफ बात हो रही हो, दीन का मजाक बनाया जा रहा हो, ऐसी बात हो रही हो जो लग़ में शुमार हो, तुम्हारे पसंदीदा लोग भी कर रहे हो, तो तुम ऐसी जगह से उठ जाओ। अगर तुम्हें याद नहीं रहा वहां उठना तो उसके लिए तुम्हारे लिए माफी है, मगर जैसे ही याद आ जाए, यानी जैसे ही तुम्हारा दिमाग काम करे, तुम उस महफिल को छोड़ दो। तो ये काम अब ये हम इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह। आज की तमाम आयतें वो थी जो हम पहले पढ़ चुके थे, बस डिटेल्स रिक्वायर्ड थी, जिसकी वजह से जो मैंने लास्ट क्लास ली थी उसमें सिर्फ मैंने तर्जुमा पढ़ा था, डिटेल्स थोड़ी लेंदी थी, इस वजह से आज की क्लास थोड़ी लेंदी हो गई। अल्लाह सुब्हाना व तआला जो कुछ आज हमने पढ़ा है हमें उस पर अमल करने वाला बनाए, हमारी नस्लों को उस पर अमल करने वाला बनाए, और इस कुरान का हक अदा करने वाला बना दे। इसका जैसा मफहूम अल्लाह सुब्हाना व तआला चाहते हैं कि हमें समझ में आए और हम समझें, गौर व फिक्र करके जो हिकमत दरकार है, अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें और हमारी नस्लों को उस हिकमत से नवाज दे, उस बसीरत से नवाज दे, और जबान में भी और कलाम में भी उसी फसाहत और बलागत से नवाज दे। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की क्लास के हवाले से आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, आप कुछ कहना चाहते हैं, सो प्लीज ब्रिंग इट फॉरवर्ड। कोई ऐसी बात जो आपके समझ में ना आई हो। होमवर्क अपना याद कर रखिएगा, हिद्दतुन को क्या इन्होंने कहकर बदल दिया था और ये क्या कहते हुए एंटर हुए थे। एनी क्वेश्चंस? ठीक है जनाब, चलें आज की क्लास का हम इख्तिताम करते हैं इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह। जिंदगी बखैर। कमिंग मंडे इंशाल्लाह हम वो तमाम आयतें दोबारा से दोहराएंगे। हम सूरह बकरा में उसका सारा अल्हम्दुलिल्लाह हम डिटेल्स पढ़ चुके हैं, उनकी मजीद डिटेल्स देखेंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला इतने खूबसूरत हैं, इतने खूबसूरत हैं कि कहते हैं ना कि जब इंसान का दिल खूबसूरत होता है तो उसका कलाम खूबसूरत होता है। तो जिस रब का कलाम इतना हसीन और खूबसूरत है, जिसमें इस कदर फसाहत और बलागत है, जिस बेहतरीन तरीके से अल्लाह सुब्हाना व तआला ठहर ठहर के आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े वक्फे के बाद बातों को दोहराते हैं, सिर्फ इसलिए कि मेरे बंदे को रिकॉल हो जाए। बात तो पहले भी हो चुकी है ना,
اب کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کی اور میری اصلاح کے لیے، کہ ہمارے دل میں اس کلام سے بھی محبت پیدا ہو، اور شاید اگر کہ ہم پہلے نہیں سیکھ سکے ہوں کچھ خاص باتیں ان آیتوں سے، تو ہم اس بار سیکھ لیں۔ اور محبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہر آیت سے عیاں ہے، کیونکہ اس میں یا تو ہماری اصلاح ہے، ہمیں روکا جا رہا ہے، یا ہمیں خوشخبری جنت کی بشارت دی جا رہی ہے، یا ہمیں ڈرایا جا رہا ہے۔ کس چیز کے لیے؟ ہم اگر اپنے گھر میں چھوٹے بچوں کو یا اپنے سے چھوٹے بہن بھائیوں کو اگر کسی بات کے لیے وارن کرتے ہیں یا ان کو ہوشیار کرتے ہیں، اس کے پیچھے کیا ہوتی ہے سوائے محبت کی؟ اور تو کوئی بات نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ کلام سوائے محبت کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ بصیرت دے، وہ عقل دے۔ اللہم آتن الحکمت التی من اوتیہ فقد اوتیہ خیرا کثیرا، وہ حکمت جو ہمارے لیے بھی خیر کا باعث بنے اور ہم باقیوں کے لیے بھی خیر کا باعث بنے۔ اور سب سے ایک دفعہ پھر گزارش ہے، اپنے کھانے پینے کا ضرور خیال رکھیے، اپنے لائف سٹائل کو تھوڑا سا چینج کیجئے۔ آپ کی جو بھی عمر ہے، چاہے آپ ابو 30 ہیں یا آپ انڈر 30 ہیں، آپ ابو 40 ہیں یا انڈر 40 ہیں یا اس سے بھی آگے ہیں، آپ اپنی صحت کا خیال صرف ڈائٹ کے ساتھ نہیں بلکہ تھوڑی بہت فزیکل آپ ایکٹیویٹی، کوئی نہ کوئی ایکسرسائز کر کے بھی آپ اپنی صحت کا خیال رکھ سکتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ کریں گے۔ اب جب ہم اچانک سے اپنے لائف سٹائل سے تھوڑا سا چینج کرتے ہیں نا اور ہیلدی لائف سٹائل کی طرف آتے ہیں، تو شروع میں ایسا لگتا ہے کہ ٹف ہو رہا ہے، پھر آپ کو کہیں تھوڑے دن میں جا کے یہ بات ریئلائز ہوتی ہے کہ ٹف تو وہ تھا جو ہم پہلے کر رہے تھے، یہ آسان ہے۔ اسی طرح جب آپ ایکسرسائز شروع کرتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ مشکل تو وہ تھا جو ہر دوسرے دن کبھی کہیں درد ہے، کبھی کہیں درد ہے، اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس چکر لگانے تھے۔ آسان تو یہ ہے جو ہم 15 منٹ، آدھا گھنٹہ گھر میں ہی اپنے لیے نکال لیتے ہیں۔ صبح اٹھ کے تھوڑا سا ہم یوگا کر لیتے ہیں، تھوڑا سا ایکسرسائز جو بھی ہمارے لیے بینیفیشیل ہیں، جہاں جہاں ہمیں ایشوز آ رہے ہیں اس حساب سے۔ مشکل آج کچھ بھی نہیں آج کے دور میں کرنا، تو اپنے نفس کا خیال نہ کرنا، اپنے جسم کا خیال نہ کرنا بھی اپنے نفس پر ظلم ہے، کیونکہ ایک اچھا، ایک صحت مند مومن ہی دین کے کام میں اس کو پھیلانے کے لیے، اس کی تبلیغ میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ انسان کی طبیعت جیسے ہی خراب ہوتی ہے، سب سے پہلے اس کی کمیونیکیشن اسکلز، یعنی اس کے جو پاور ہے بات کرنے کی، سب سے پہلے وہ جاتی ہے، اس کی آواز جاتی ہے، اس کا بات کرنے کا دل نہیں چاہتا۔ تو ہر چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے شکر گزار رہیے، اس کلام کے لیے اس کے شکر گزار رہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے حق میں گواہی دینے والا بنائے روز محشر، اور قبر میں اس کو ہمارا بہترین ساتھی بنائے، ہمیں اس کا حق ادا کرنے والا بنا دے، اس کو بہترین طریقے سے اس کی تلاوت کرنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنا دے، اس کو بہترین طریقے سے پڑھنے والا، پڑھانے والا، سمجھنے والا، سمجھانے والا بنا دے، ہمیں بھی اور ہماری نسلوں کو بھی اس قرآن کو پڑھنے میں، پڑھانے میں، سمجھنے میں، سمجھانے میں۔ مجھ سے کوئی خطا ہوئی ہو، کوئی غلطی ہوئی ہو، کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرما دیجئے، ہم سب کو معاف فرما دیجئے، میری اصلاح فرما دیجئے، ہم سب کی اصلاح فرما دیجئے یا رب العالمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا بدیع السماوات والارض۔ یا رب العالمین، ہمیں اس قرآن سے اور اپنے محبوب کی سیرت سے فیض اٹھانے والا بنا دیجئے، ہم سے راضی ہو جائیے یا ذا الجلال والاکرام، ہمارے دلوں کو اتنا بدل دیجئے کہ اس میں صرف آپ کا نور ہی نور ہو،